Cayó, está la primera parte. Chiao toa, nunca chiao toa. Gracias. Toa, ver toa. آگے چلتے ہیں، یہ بھی دیکھ سکتے ہیں، اس کے ساتھ یہ کرن ہوٹل کا اپنا سٹائل ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں آپ میں ناظرین، یہ وہی بازار ہے جو 2022 سیلاب کے ساتھ مکمل تباہ ہو چکا تھا۔ آواز اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم سے مکمل تیار ہو چکا ہے۔ بیرین بازار آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ کار خود غری شروع شروع ہے، اس نے سوشل میڈیا بن جا رہا۔